बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, इस साल 2025 में 3 बड़े सितारे जो हैं उन्होंने अपना बुर्ज चेंज कर लिया है, 2 और अपना बुर्ज चेंज करेंगे। टोटली इस साल में 5 सितारों ने अपना बुर्ज चेंज करना है वक्तन फ़वक्तन। और ये याद रखिएगा कि ज़ायचे में जो सितारे तब्दील करेंगे वो पॉजिटिव भी होंगे, नेगेटिव भी होंगे। मैंने बुर्ज सौर के बारे में अब जो ज़ायचे हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। बुर्ज सौर के लोग जो हैं उनका सितारा ज़ोहरा है, उनका जो इसमें आज़म है या अल्लाह हो, या हन्नान हो, या शफ़ी हो। अब याद रखिएगा, आपका खालिक अल्लाह है, मालिक आपका अल्लाह है, उसी ने आपको और मुझे पैदा किया। अब जिसको जिस बंदे से काम होता है वो उसके सामने उतनी आजिज़ी और इनकिसारी से काम लेता है। हम सब अल्लाह की मखलूक हैं, खालिक हमारा अल्लाह है और मालिक हमारा अल्लाह है। और अल्लाह तबारक व तआला भी इंसान से यही कहते हैं कि जिसका मेरे जैसा मालिक है उसे कहीं और जाने की ज़रूरत क्या है। तो अपना इसमें आज़म या अल्लाह हो, या हन्नान हो, या शफ़ी हो पढ़ते रहें। हमारे अंदाज़े में जो अब आपके हालात हैं वो बयान करने की कोशिश करेंगे। और ये जो बुर्ज सौर हाकम सितारा ज़ोहरा है, ज़ोहरा के मातहत लोगों का जो इसके टाइम में पैदा हुए उनका जो पत्थर है पुखराज है। आप पुखराज कहीं से भी ले सकते हैं, हमारे पास भी पत्थर हैं जो हमने ईरान से मंगवाए हुए हैं, वो हम आपको पेश कर सकते हैं बहुत जायज़ सी कीमत पे, वो आपको दे देंगे। और अब बुर्ज सौर में जो चीज़ें हैं वो बयान करने की कोशिश करते हैं। गुज़श्ता कई सालों से यूरेनस जो है बुर्ज सौर में बैठा हुआ था। यहाँ इसके हबूत का वक्त था। हबूत का वक्त का मतलब ये है कि जो वो करना चाह रहे थे बुर्ज सौर के लोग, जो इनके अंदर क्वालिटी है जो मैंने बयान की थी कि अपने काम से काम रखने वाले लोग, अपनी सिमत में बढ़ने वाले, अपनी मेहनत करने वाले लोग, अपनी फैमिली को सपोर्ट करने वाले लोग, अगर आपने इन लोगों को देखना हो, ये वो अजीम लोग हैं जो अपनी फैमिली को, अपने इर्द गिर्द अपने बहन भाइयों को हमेशा सपोर्ट करते हैं और आगे लाने की कोशिश करते हैं। इनका फैमिली में बहुत बड़ा रोल होता है। ये लोग गुज़श्ता कई सालों से ज़हनी तौर पे कमज़ोर हो चुके थे। यूरेनस ने यहाँ आके इनको उलझनों में डाला हुआ था। इस साल दोस्तों 25 जुलाई 2025 को तब्दीली इनके ज़ायचे में जो आनी है सितारों की, वो आना शुरू हो जाएगी। और इनके ज़ायचे में यूरेनस अपना बुर्ज तब्दील करके बुर्ज जौज़ा में चला जाएगा। 8 जुलाई 2025 को ये जो अपना यूरेनस है ये अपना बुर्ज चेंज कर जाएगा। अब ज़ोहरा ऑलरेडी इनके ज़ायचे में फ़ैनास के खाने में बैठा होगा और यहीं पे शम्स जो है बुर्ज सरतान में होगा और मुश्तरी भी बुर्ज सरतान में होगा। अब एस्ट्रोलॉजी कल एस्पेक्ट्स में ये होगा कि चाँद जब भी अपने शरफ़ के मकाम पे बुर्ज सौर में हर महीने आएगा तो ये मुश्तरी के साथ इंतहाई पॉजिटिव कम्युनिकेशन करेगा। और ये जो पॉजिटिव कम्युनिकेशन करेगा, ऐसे समझिए कि बुर्ज सौर वाले लोग जो हैं उनके अंदरून मुल्क ट्रैवल से उन्हें फ़ायदा होना शुरू हो जाएगा। और स्पेशली मेरी प्रेडिक्शन है कि अगर बुर्ज सौर के वो लोग जो ऐसा सफ़र करते हैं जहाँ उनके रास्ते में नहरें या दरिया आते हैं, या वो तमाम लोग जो फ़िश फार्मिंग करते हैं, समुंदर से उनका रिज़्क रिलेटेड है, पानी से रिलेटेड है, और या वो तमाम लोग जो सब्ज़ियाँ उगाते हैं और सफ़र करते हैं, इनके सफ़र के दरमियान मैंने अर्ज़ किया दरिया आएँ या नहरें आएँ या पानी वाली जगह आए, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हमारी कैलकुलेशन में अब इनकी फ़ाइनेंशियली सूरत-ए-हाल बेहतर होना शुरू हो जाएगी। इनके कारोबार में, इनके रोज़गार में इंशाल्लाह बरकत आना शुरू हो जाएगी। लेकिन इनको इस बात का भी ख्याल रखना चाहिए कि ये जो इनका वक्त है ये तब्दील तो हुआ है, बात चीज़ें इंशाल्लाह बेहतर होती आएंगी, मगर इनको चाहिए कि अगर जो पैसे इनके पास आते हैं उनमें से अपनी सेविंग का बजट अलग रखें और बग़ैर सोचे समझे किसी जगह पे पैसे इन्वेस्ट ना करें।
کیونکہ اس سال میں 26 مئی 2025 کو جو زحل ہے وہ اپنا برج تبدیل کر کے برج ثور والوں کے 12ویں خانے میں آ جائے گا۔ اب 12ویں خانے میں زحل انتہائی نیگیٹو ہے۔ اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں، اسپیشلی اپنے سر کا، اپنی آنکھوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اگر آپ کو اس میں کوئی سمٹم ڈیولپ ہو رہی ہے اور خاص کر آپ کی عمر 40 سال سے اوپر ہے تو فوراً آئی اسپیشلسٹ سے رابطہ کریں۔ سر میں درد ہے، سر کے کسی اچھے معالج سے رابطہ کریں، اپنی صحت کے اوپر اپنی کنسنٹریشن رکھیں اور اپنے روپے پیسے کی جو سیونگ ہے، جبری بچت ہے، اس کو بحال رکھیے گا دوستو۔ زحل یہاں اب جو آئے گا آپ کے یہاں 12ویں خانے میں، یہاں اس نے 2.5 سال گزارنے ہیں۔ جو لوگ برج ثور کے وہ بچے بچیاں جن کی عمر ابھی 27 سال سے نیچے ہے اور یہ زحل ان کے ذائچے کے 12ویں خانے میں آیا ہے، ان کو بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ اور وہ لوگ جو 30 سال سے اوپر کے ہیں ان کے ذائچے میں ظاہر ہے کہ یہ زحل کا دوسرا دور ہوگا، ان کے لیے اس کے اثرات کم ہوں گے، لیکن ہوں گے ضرور۔ لہٰذا جنرلی برج ثور والوں کے لیے جہاں پہ بہت اچھا وقت ہے، دماغی طور پہ ایکٹیو ہو جائیں گے، فیصلے درست ہوں گے، اندرون ملک سفر کریں گے، فائدہ ہوگا۔ لیکن کیونکہ زحل ان کے 10ویں خانے سے تعلق رکھتا ہے اور یہاں پہ پلوٹو آ کے بیٹھا ہوا ہے، سب سے اہم ترین ان کے ذائچے میں جو میں سمجھتا ہوں پازیٹیو بات ہے وہ یہ ہے کہ پلوٹو کی اور یورنس کی اور زحل کی آپس میں پازیٹیو نظر ہے۔ اور جو ہی مطلب زحل نے اپنا برج چینج کرنا ہے، اس کے بعد جولائی میں یہ پازیٹیو نظر کے اثرات آنا شروع ہو جائیں گے۔ لہٰذا اپنے روزگار کے اوپر فوکس کریں۔ زمینوں سے ریلیٹڈ جو لوگ کام کرتے ہیں، برج ثور ان کا برج ہے، تو یاد رکھیے گا اب ان کے لیے اچھا وقت آ رہا ہے۔ جیسا میں نے آپ سے عرض کیا کہ ان تمام چیزوں میں بہتری آئے گی، زراعت ان کے لیے فائدہ مند ہوگی، زمین ان کے لیے فائدہ مند ہوگی، ان کے جو اندرون ملک سفر ہوں گے، جو وہ غلہ خرید و فروخت کے لیے جائیں گے، ان کے لیے انشاءاللہ اچھا وقت ہوگا۔ اور جتنی بھی ہمارے یہاں پہ اجناس پیدا ہوتی ہیں برج ثور والوں کے لیے انشاءاللہ ان سے کثیر منافع کی توقع ہے۔ یہ میں ایک بات اور بتاتا چلوں کہ ذائچے میں جو یورنس اب یہاں پہ آیا ہے، آنے والے کئی سال یہ برج جوزہ میں رہے گا، تو پلوٹو بھی اس دوران میں ان کے ذائچے کے 10ویں خانے میں رہے گا۔ اب آپ یہ سمجھیے کہ ایک بندہ تھا، اس بندے نے اپنی زمین ٹھیکے پہ دی ہوئی تھی اور وہاں پہ جو لوگ کام کر رہے تھے اب ان کا بخت لگنے کا وقت آ جائے گا، وہ اس زمین سے زیادہ فائدہ اٹھائیں گے اور انشاءاللہ اس قابل ہوں گے کہ وہ اپنے لیے بھی گھر بنا سکیں، اپنی بھی زندگی اچھی کر سکیں۔ کیونکہ برج ثور والوں کے ذائچے میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ پلوٹو ان کے ذائچے کے اب 10ویں خانے میں رہے گا اور آنے والے کئی سالوں میں جو یورنس ہے وہ ان کے ذائچے کے دوسرے خانے میں بیٹھا ہوگا۔ یہ جو پازیٹیو ترین کمیونیکیشن ہوگی، یہ آپ سمجھیے گیم چینجر جسے کہتے ہیں، وہ صورتحال ہے۔ برج ثور والوں کی کنٹینیو محنت کا اب انہیں ریوارڈ ملے گا، اور ملک کی ایک عام شخصیت جس کا تعلق برج ثور سے ہے، جسے میں نے آج سے کافی وقت پہلے کہا تھا کہ آپ سیاست میں آئیں گے، تو وہ مسکرا دیے، انہوں نے کہا جی ڈاکٹر صاحب میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ اس وقت میں نے انہیں پریڈکشن کی ہوئی تھی کہ آپ سیاست میں آئیں گے، اللہ کرے میرا جو اندازہ ہے وہ درست ہوا۔ تو دوستو اس وقت میں اگر وہ آ گئے تو میں ضرور ان کی ویڈیو لگاؤں گا اور ان کا ذائچہ پیدائش بھی بیان کروں گا۔ یہ جو برج ثور والے لوگ ہیں، ماسوائے اس کے کہ ان کو اپنے فائنانس کے اوپر روپے پیسہ آئے گا، ادھر ادھر ضائع نہ کریں، محتاط رہیں، صحت کا خیال رکھیں۔ ان کا ذائچہ اب یہ جو سٹرونگ ہوا ہے یہ ابھی کئی سال سٹرونگ رہے گا، ان کے لیے بہت اچھا وقت ہے۔ خاص طور پہ ان کو چاہیے یہ کہ ایکٹیو ہو جائیں اور اپنے روزگار کو اپنا نصب العین بنائیں، اپنا اسم اعظم پڑھتے رہیں، اپنا پتھر پہنے پخراج، اور انشاءاللہ ان کے ذائچے میں مشتری جو ہے ان کے ذائچے کے 30 خانے میں بادشاہت کے مقام پہ آئے گا۔ لہٰذا برج ثور کے وہ تمام لوگ جو فش فارمنگ کرتے ہیں، پانی سے ریلیٹڈ ان کا روزگار ہے، ان سب سے میں کہوں گا کہ شرف
مشتری کی لوح بنا کے اپنے پاس رکھیں، اور انشاءاللہ اس سے ان کو کثیر فائدہ ہوگا۔ اور یہ وقت اب گزر گیا، پھر 13 سال بعد دوبارہ آئے گا، اس وقت کو ضائع نہ کریں، انشاءاللہ بہتری ہوگی۔